کسی نے بہرحال کہا کہ تعویذ پہنتے ہیں اور اس کا عمل ہوتا ہے تو بہرحال یاد رکھیں تعویذ کسی قسم کا ہو درست نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بخاری کی روایت سنا دیتا ہوں دس لوگ آپ کے پاس آئے دس نے ایمان قبول کرنے کا اظہار کیا رسول اللہ نے نو کا ایمان قبول کر لیا ایک کا نہیں کیا وہ اللہ کے رسول میرا ایمان کیوں قبول نہیں کیا آپ نے تو کہا تو نے تعویذ پہن رکھا ہے لہٰذا تیرا ایمان قابل قبول نہیں یہ رسول اللہ کے پاس سامنے کی بات ہے اب میں نہیں کہتا سمجھتا ہوں امت کا کوئی مفتی اس کے خلاف بات کر سکتا رسول اللہ نے اس کا ایمان قابل اعتبار نہیں سمجھا جس نے تعویذ پہن رکھا تھا بخاری کی روایت ہے یاد رکھی تو میں اور آپ اگر سمجھتے ہیں اس طرح سے کہ وہ کہے کہ نہیں ہمارا کوئی عمل ہے بہرحال پھر وہ اس کی دلیل لائے اور ثابت ہو تو کرتا رہے نہ ہو تو بہرحال ہم چاہیں گے کہ چھوڑ دیں یاد رکھیں ہم جو ہے محتاج ہیں کتاب و سنت کے کہ وہ جو ہم کو ڈائریکشن دیں ہم وہ کام کریں گے ٹھیک ہے اگر ہے تو ضرور کریں گے سر آنکھوں پر چاہے میں بولوں یا چاہے شیطان بولے صحیح بات صحیح ہوتی ہے اس کو ماننا چاہیے اور غلط بات غلط ہوتی چاہے میں بولوں یا کوئی اور علامہ بولے غلط غلط ٹھیک ہے دودھ دودھ ہے پانی پانی ہے سفید سفید ہے کالا کالا ہے دن دن ہے رات رات ہے اچھا اچھا ہے برا برا ہے علم علم ہے اور جہالت جہالت ہے تو آپ فرق کیجئے اس میں صحیح بات کو قبول کیجئے کسی کی بھی غلط بات کو چھوڑ دیا کریں جی